صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج جناب محترم یامین اتاری شہید رحمہ اللہ علیہ کی اسی برسی ہے جو کہ ہر دل عزیز مبلک دعوت اسلامی ملیر مشاورتی کابینہ جو کہ جن کے بہت سی خدمات انہوں نے دین کی انجام دی اور اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے گری کے رحمت کرے. اور دنیا سے بندہ جب رخصت ہوتا ہے تو دنیا والے کہتے ہیں کہ آگے کیا چھوڑ گیا ہے, مگر فرشتے پوچھتے ہیں کہ اس نے پیچھے کیا چھوڑا. تو یامین اتاری شہید رحمہ اللہ علیہ نے پیچھے اعمال چھوڑ دیے ہیں. آپ اعمال چھوڑ کے گئے, آپ نے اپنے ایک سال زیادہ کو حافظ قرآن بنا دیا, آپ نے ایک صاحبزادے کو عالم الدین کی نصیحت کر کے چلے گئے, عالم الدین بھی بننے والے, اور ایک صاحبزادہ عالم الدین بن گیا, ایک صاحبزادہ حافظ قرآن, اور ایک صاحبزادے حافظ قرآن بن رہے ہیں. اور حافظ قرآن جو کہ میرے بھائی بھی دوست بھی جو کہ وہ بھی موزنین کی اپنے والد صاحب کی جگہ موزنین کی خدمات انجام دے رہے ہیں, اللہ پاک ان کی خدمات کے صدقے, ان کے بچوں کی خدمات کے صدقے آپ کی بے صاحب مقصد فرمائے, درجات بلند فرمائے, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. انشاءاللہ عویز بھائی نے دعوت دی, انشاءاللہ میں ضرور انشاءاللہ حاضر ہوں, جو کہ آج برسی ہے. آپ بھی ایک دفعہ سورہ فاتحہ, تین دفعہ سورہ اخلاص اور آخر درشر کے ساتھ پڑھ کے سال ثواب کر لیں. جزاک اللہ خیر واسم الجزا فی دارین. اللہ پاک آپ کو دونوں جہاں کی بلائیں عطا فرمائے.